الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. محترم استاذ محترم، صدر جلسہ، علماء کرام، بزرگان دین و ملت، عزیز ساتھیوں، اللہ رب العالمین ہمارے اس بیٹھنے کو قبول فرمائے اور ہماری اس مجلس کو ہمارے نجات کا سبب بنائے، آمین یا رب العالمین. قرآن مجید اللہ رب العالمین کا کلام ہے. اللہ رب العالمین نے بطور ضابط حیات کے زندگی گزارنے کے قاعدے کے یہ کتاب ہمیں دی ہے. ایک ایسی کتاب ہے، لا یأتیہ الباطل من بین یدیہ ولا من خلفہ تنزیل من حکیم حمید، کہ باطل جس کے آگے پیچھے پھٹک بھی نہیں سکتا. ایک ایسی کتاب ہے جسے اللہ رب العالمین نے ہدل للمتقین، یعنی متقیوں کے لیے ہدایت بنایا. ایک ایسی کتاب ہے جسے اللہ رب العالمین نے شفا و رحمہ، شفا یابی اور رحمت کے نزول کی کتاب بنائی. ایسی کتاب ہے کہ جس کا پڑھنے والا ہر حرف پر نیکیاں پاتا ہے. لا اقول الف لام میم حرف ولكن الف حرف ولام حرف وميم حرف. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میں یہ نہیں کہتا کہ الف لام میم ایک حرف ہے، بلکہ الف ایک حرف ہے، لام ایک حرف ہے اور میم ایک حرف ہے. یعنی الف لام میم کو پڑھنے والا شخص تین حرف کو پڑھتا ہے، اور ہر حرف پر اللہ رب العالمین اسے دس نیکیاں دیتا ہے. یہ نیکیاں بڑھاتے ہوئے اللہ رب العالمین کس قدر لے کر جاتا ہے، یہ ہم اور آپ نہیں جانتے. یہ صرف اللہ رب العالمین جانتا ہے. اللہ رب العالمین کہتا ہے کہ ہم ایک نیکی کو بڑھاتے ہوئے 700 نیکیوں تک لے جاتے ہیں، اور 700 نیکی سے کتنا بڑھاتے ہیں یہ ہم جانتے ہیں، کوئی اور نہیں جانتا. اس لیے اللہ رب العالمین کس نیکی کو کس قدر بڑھائے گا اور کس نیکی کو کس وقت اللہ رب العالمین قبول کرے گا، یہ ہم اور آپ نہیں جانتے، یہ صرف اللہ رب العالمین جانتے. اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بارہا کہا کرتے تھے کہ کسی بھی نیکی کو چھوٹی مت سمجھو اور کسی بھی گناہ کو چھوٹا مت سمجھو. نیکی کتنی چھوٹی ہو یہ مت دیکھو، یہ سوچو کہ کس کے لیے نیکیاں کر رہے ہو، اور گناہ کتنا چھوٹا ہے یہ مت دیکھو، یہ سوچو کہ معصیت کس کی کر رہے ہیں، نافرمانی ہم کس کی کر رہے ہیں، ہم کس کے حکم کا انکار کر رہے ہیں. جب انسان گناہ کرتا ہے تو کیا کرتا ہے؟ اللہ رب العالمین کے حکم کا انکار کرتا ہے. اللہ رب العالمین نے جو کرنے کو کہا ہے اس کو نہیں کرتا ہے، اور جس سے روکا ہے وہ کرتا ہے. وہ ایک طرح سے اللہ رب العالمین کے آگے اپنے چلانے کی کوشش کرتا، اپنی چلانے کی. اس لیے اللہ رب العالمین ہم سے مطالبہ کرتا ہے کہ جب ہم گناہ کریں تو توبہ کریں. توبہ کا مطلب ہوتا ہے کہ اپنے آپ کو الندم توبہ،
توبہ کی تعریف کرتے ہوئے لکھتے ہیں علماء، ندم توبہ، ندامت، پشیمانی، اپنے آپ کو جھکا دینا، اپنے آپ کو کمزور اور مجبور سمجھ لینا، یہی توبہ ہے. توبہ کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ اپنے آپ کو اللہ رب العالمین کے سامنے مجبور محض بنا کر پیش کر دینا، اور اس بات کا اعتراف کر لینا کہ اللہ العالمین تیرے علاوہ کوئی نہیں ہے جو مجھے نیکی کی راہ پر چلا سکے، برائی کی راہ سے روک سکے. یہی ہے توبہ، یہی ہے توبہ کا خلاصہ. قرآن مجید، اللہ رب العالمین اس کلام مجید کو نازل کرتا ہے جس رات میں، اس رات کو کہتا ہے مبارک رات، جس مہینے میں نازل کرتا ہے اس مہینے کو کہتا ہے مبارک مہینہ، جس فرشتے کے ذریعے سے نازل کرتا ہے اس فرشتے کا نام روح امین، جس نبی پر نازل کرتا ہے اس نبی کو اللہ رب العالمین رحمت للعالمین. جس نبی پر نازل کیا وہ نبی رحمت للعالمین، جس فرشتے کے ذریعے سے نازل کیا وہ امین، امانت کا فرشتہ ہے. جس مہینے میں نازل کیا وہ مبارک مہینہ ہے، جس رات میں نازل کیا وہ مبارک رات ہے. انا انزلناه فی لیلۃ مبارکۃ، ہم نے مبارک رات میں نازل کیا. اس رات کی فضیلت کیا ہے؟ لیلۃ، لیلۃ القدر خیر من الف شهر. لیلۃ القدر، جس رات میں اللہ رب العالمین نے قرآن کو نازل کیا، ہزار مہینوں کی راتوں سے بہتر. قرآن کے ساتھ ہمارا کیسا تعلق ہے، کیسا رشتہ ہے، یہ ہم اور آپ اچھی طرح جانتے ہیں، یہ ہم سب اچھی طرح جانتے ہیں. اور ہمارے سلف کا کیسا رشتہ تھا یہ بھی ہم جانتے ہیں. اسی لیے عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کہتے تھے کہ جو انسان یہ دیکھنا چاہتا ہے کہ وہ اللہ رب العالمین سے محبت کا دعویٰ کرنے میں کتنا سچا ہے، وہ یہ دیکھے کہ وہ قرآن کے ساتھ کتنا اس کا تعلق ہے، وہ قرآن کو پڑھنے میں کتنا سچا ہے، قرآن کی تلاوت کرنے میں کتنا زیادہ ہے، اور قرآن کو اپنی زندگی میں نافذ کرنے میں کتنا آگے. اگر ہم نے یہ جانا، اگر ہم نے یہ دعویٰ کیا کہ ہم اللہ رب العالمین سے محبت کرتے ہیں، تو انسان جس سے محبت کرتا ہے اس کو بھولتا نہیں ہے. اور اللہ رب العالمین نے اپنی محبت کی ایک علامت ہمیں دی ہے کہ اگر ہمیں اپنے رب سے محبت ہے تو ہم اس کے کلام کو زیادہ سے زیادہ پڑھیں گے. جس قدر جس کو اللہ سے محبت ہوگی وہ اسی قدر اللہ کو اتنا زیادہ یاد کرے گا، اسی قدر یاد کرے گا، اور اسی قدر اللہ رب العالمین کے کلام کو پڑھے گا. جس وقت انسان کلام مجید کو کھول کے بیٹھتا ہے کہ ہم نے یہ احساس اور یہ شعور کبھی محسوس کیا کہ ہم جب کلام مجید کو کھولتے ہیں، اٹھاتے ہیں مصحف کو اپنے ہاتھ میں، مصحف 30 پارے دو دفتیوں کے بیچ میں لکھے ہوئے 30 پارے الحمدللہ رب العالمین سے شروع ہو کر والناس پر جو ختم ہوتا ہے، وہ کیا ہے؟ وہ کون سا کلام ہے؟ وہ کلام ہے لا یاتیہ الباطل من بین یدیہ ولا من خلفہ. قرآن وہ کلام ہے کہ باطل جس کے آگے پیچھے پھٹک نہیں سکتا. جب ہم مصحف اٹھاتے ہیں کہ ہمارے اندر یہ شعور کبھی پیدا ہوتا ہے کہ اس کلام کو اٹھا رہے ہیں جس کلام کا نازل کرنے والا یہ اس رب کا کلام ہے کہ جو اللہ ہے، جو ہمارا رب ہے، جو ہمارا خالق ہے، جو ہمارا مالک ہے، جو ہمارا رازق ہے، جس نے ہمیں اس دنیا کے اندر بھیجا ہے، جو قیامت کے دن ہمارا حساب و کتاب لے گا. ہمارا رشتہ کس قدر اس کتاب سے مضبوط ہے؟ کیا یہ شعور، یہ احساس کبھی ہمارے اندر پایا گیا جس وقت ہم نے اس مصحف کو اٹھایا کہ کیا اٹھا لیا؟ صحابہ اکرام جس وقت حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر کے باہر سے گزرتے تھے، گھر کے باہر سے گزرتے تھے تو صرف رونے کی آواز آتی تھی.
ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی رات میں، کیوں؟ ان کے آگے مصحف کھلا ہوتا، عثمان غنی ذی النورین، فرشتے اللہ رب العالمین کے وہ بندے ہیں کہ فرشتے جن سے شرم کرتے تھے، کیوں؟ کون سی وجہ تھی؟ عثمان غنی کے گھر میں لوگ داخل ہوتے ہیں، آپ کے قتل، آپ کے شہادت کے متمنی ہیں، شہید کرنا چاہتے ہیں، اللہ کا یہ بندہ کہتا ہے میری یہاں نگاہیں، اے نائلہ میری نگاہیں، نگاہیں اللہ رب العالمین کے کلام سے نہ ہٹاؤ، آخر وقت میں بھی مجھے اللہ رب العالمین کے کلام کو پڑھ لینے دو، آخری جو آیت عثمان غنی ذی النورین کی زبان سے نکلتی ہے وہ کیا ہوتی ہے؟ فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ، یہ آخری آیت عثمان غنی ذی النورین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زبان سے، یہ آخری جملہ نکلتا ہے، یہ آخری لفظ نکلتا ہے، یہ آخری کلام نکلتا ہے، اس کے بعد ان کو شہید کر دیا جاتا ہے۔ یہ عثمان غنی ذی النورین ہے، یہی عثمان غنی ذی النورین کہتے ہیں کہ لو طہرت قلوبکم ما شبع من کلام اللہ، اگر تمہارے دل پاک ہوتے مسلمانوں، اگر تمہارے دل پاک ہوتے تو تم کبھی کلام اللہ سے دور نہیں ہو سکتے، اگر تمہارے دل پاک ہوتے، اگر تمہارے دل صحیح سالم ہوتے، یقینی معنوں میں تم مسلمان ہوتے، اللہ رب العالمین کے کلام کو وہ حق دیتے جو اس کا حق ہے، کبھی اس کلام سے دور نہیں ہو سکتے، لیکن ہم نے تو وہ حق دیا ہی نہیں، کیونکہ وہ تصور ہمارے دل میں پیدا ہی نہیں ہوا، جو اس کتاب کو لینے کے بعد تصور پیدا ہونا چاہیے، جو احساس اور جو شعور جاگنا چاہیے ہمارے دلوں کے اندر، کلام اللہ، کلام اللہ، اللہ رب العالمین کا کلام، وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس، اللہ رب العالمین ہم کہتا ہے اپنے نبی سے کہ ہم نے اس قرآن کو تھوڑا تھوڑا کر کے نازل کیا، کیوں؟ تاکہ آپ لوگوں پر پڑھ دیجئے، لوگوں کو پڑھ کر بتا دیجئے، سمجھا دیجئے، یاد کرا دیجئے، وہ اسے پڑھ لیں، سمجھ لیں اور یاد کر لیں، اپنی زندگی میں اسے نافذ کر لیں۔ یہی کتاب ہے جو کل کے دن یا تو ان کے لیے حجت بنے گی یا ان پر حجت بنے گی۔ اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دعا کرتے تھے، اللہم لا تجعل القرآن حجتا علینا، اے اللہ اس قرآن کو ہمارے اوپر حجت مت بنانا بلکہ ہمارے لیے حجت بنانا، ہماری طرف سے حجت ہو قرآن، ہمارے لیے گواہی دے قرآن، ہمارے لیے دلیل پیش کرے قرآن، ہمارے لیے شفاعت کرے قرآن، ہمارے اوپر قرآن حجت نہ بن جائے۔ پڑھا تو قرآن، تاج کی زینت تو بنایا قرآن کو ہم نے، لیکن اس پر عمل نہیں کیا، اس کو اپنایا نہیں، اس کو اپنی زندگی میں نافذ نہیں کیا، اس پر چل کر اپنی زندگی کو سوارا نہیں، اس کو اپنا کر اپنے آپ کو نہیں سوارا، اپنے دل کو نہیں سوارا، اپنے دماغ کو نہیں سوارا۔ ابھی ہم رمضان المبارک کے فوائد کے بارے میں سن رہے تھے۔ رمضان المبارک کیا ہے؟ یہ تربیت گاہ ہے، رمضان المبارک یہ تربیت گاہ ہے۔ کہتے ہیں کہ اسلام سب سے پہلے ایک انسان کی تربیت کرتا ہے، اور رمضان یہ ہماری تربیت کرتا ہے، کس چیز کی؟ ہمارے دل، دماغ، ہمارے اعضاء و جوارح، ہمارے سوچنے سمجھنے کے طریقے، ہر چیز کی تربیت کرتا ہے، تہذیب کرتا ہے، سکھاتا ہے۔ سب سے پہلے انسان ہمارے دماغ کی تربیت کرتا ہے رمضان المبارک، ہمیں کیسے اپنی زندگی گزارنی ہے، پھر ہمارے دل کی تربیت کرتا ہے کہ ہمارا دل صاف ہونا چاہیے، پھر ہمارے اعضاء و جوارح کی تربیت کرتا ہے کہ اللہ رب العالمین نے اس کام کو کرنے کا حکم دیا ہے تو ہمیں یہی کرنا ہے، اور اس کام سے روک دیا ہے اس سے رک جانا ہے۔
زبان کی تربیت کرتا ہے ہمیں کیسے کیا بولنا ہے کیا نہیں بولنا ہے. اللہ رب کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو جھوٹ نہیں چھوڑ سکتا اللہ رب العالمین کو اس کے روزے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. اسی کو کہا جاتا ہے کہ اسلام نے سب سے پہلے تربیت کی طرف اشارہ کیا. تربیت یہ سب سے اہم پہلو انسانی زندگی میں. ہم لوگ جب تربیت پر بات کرتے ہیں تو سوچتے ہیں کہ انسان صحیح چلے, ادھر ادھر نہ دیکھے, کوئی ایسی حرکت نہ کرے جس کی وجہ سے اس پر کوئی اتہام لگے. یہی تربیت ہے. چند قاعدے قانون بنا کر پیش کر دیا اہل مدارس نے, وہ سمجھ لیا کہ وہ تربیت ہے. تربیت کسے کہتے ہیں مسلمان؟ تربیت میں سب سے پہلی چیز ہے افکار کی تربیت, ذہن کی تربیت. ہمارا ذہن کیسا ہونا چاہیے, ہمارے افکار, ہمارے خیالات, ہمارے نظریات, ہمیں کب سوچنا ہے کب نہیں سوچنا ہے, کیا سوچنا ہے کیا نہیں سوچنا ہے, کس جگہ پر دماغ لگانا ہے کس جگہ پر نہیں لگانا ہے, اس چیز کی سب سے پہلے تربیت ہوتی ہے. اس کے بعد آتا ہے نمبر دل کا. ہمارے دل میں کون سی چیز آتی ہے تو اس پر ہمیں عمل کرنا ہے, کون سی چیز آتی ہے اس پر عمل نہیں کرنا ہے. ہمارے دل کی تربیت, پھر اس کے بعد آتی ہے ہمارے اعضاء و جوارح کی تربیت, ہماری زبان کی تربیت. کب بولنا ہے, کیسے بولنا ہے, کس کے سامنے کھڑے ہو کر کیسے بولنا ہے, کس سے کیسے باتیں کرنی ہے, بڑے سے بات کرنی ہے تو کیسے, چھوٹے سے بات کرنی ہے تو کیسے, اپنے والدین سے بات کرنا ہے تو کیسے, اپنے اساتذہ سے بات کرنا ہے تو کیسے, اپنے بڑوں سے بات کرنی ہے تو کیسے, اپنے محبین سے بات کرنی ہے تو کیسے, کسی کو دین کی باتیں سمجھانا ہے تو کیسے سمجھانا ہے, کسی کو کسی کے جرم کو ثابت کرنا ہے تو کیسے کرنا ہے. پوری انسان ایک اچھے شکل و صورت, ایک اچھی سوچ اور ایک اچھے نظریات اور ایک اچھے خیالات, ایک با اخلاق انسان کو بنانا, اس کا نام تربیت ہے. چند قاعدہ اور قانون کو اپنا کر اس پر چل لینا, کسی کے ڈر کی وجہ سے, مدرسے سے نکالے جانے کے ڈر کی وجہ سے, یا استاد کے ڈانٹ کی وجہ سے, یہ تربیت نہیں ہے. تربیت اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی وسلم کے سامنے ابو بکر صدیق اور عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ ایک مرتبہ حاضر ہوتے ہیں اپنے جھگڑے کو لے کر. اپنے جھگڑے کو لے کر حاضر ہوتے ہیں عمر فاروق اور ابو بکر صدیق, تو جلیل القدر, جن سے بڑا, جن سے اچھا انبیاء کے بعد کوئی انسان اس دنیا میں نہیں آیا. اپنے جھگڑے کو لے کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں حاضر ہوئے. عمر فاروق کو لگتا ہے کہ غلطی میری ہے, ابو بکر کو لگتا ہے غلطی میری ہے. عمر فاروق نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں حاضر ہیں, لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم غصہ ہے کیونکہ عمر نے ابو بکر کی بات نہیں مانی ہے, ابو بکر کو تکلیف پہنچایا. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ ہرگز برداشت نہیں کر سکتے تھے کہ کوئی ابو بکر سے کچھ کہہ دے. یار غار بھی ہیں, محب بھی ہیں, لیکن صدیق ہے, سب سے بڑھ کر صدیق ہے. یہ وہ لقب ہے جو دنیا کے اندر صرف اور صرف ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ صدیق. اسی لیے حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر کی خصوصیت ہے کہ آپ کو لقب ملا صدیق کا, آپ کی بیٹی کو لقب ملا صدیقہ کا. صدیق اور صدیقہ دونوں ایک ہی گھر کے فرد. یہ خصوصیت اللہ رب العالمین نے دنیا میں کسی کو نہیں دیا. سچے اور سب سچے مرد اور سب سے سچی عورت ایک ہی گھر میں, باپ اور بیٹی. یہ فضیلت اللہ رب العالمین نے کسی کو نہیں دیا. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو لگتا ہے کہ غلطی ان کی, عمر فاروق کو لگتا ہے غلطی ان کی ہے. ابو بکر عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کر آ کر کچھ بولنا شروع ہوتے ہیں, حضرت ابو بکر صدیق دیکھتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم غصہ ہے صلی اللہ تعالی وسلم. بولنا شروع ہوتے ہیں کہ اللہ کے رسول, غلطی میری تھی عمر کی نہیں,
لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ نہیں دیکھا کہ عمر کیا کہہ رہے ہیں، ابو بکر کیا کہہ رہے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف ایک بات کہی، کیا کہا؟ هل انتم تاركو لي صاحبي، هل انتم تاركو لي صاحبي، کیا تم لوگ میرے لیے میرے دوست کو، میرے ساتھی کو، میرے بھائی کو چھوڑ دو گے، اسے تکلیف پہنچانے سے باز آؤ گے؟ بخاری مسلم کا یہ الفاظ اس بات کی گواہی دینے کے لیے کافی ہیں کہ جو انسان جس رتبے پر ہے اس کو اس رتبے کے مطابق اس کے ساتھ تعامل کرنا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کیا سکھا رہے ہیں مسلمانوں؟ ابو بکر کو لگ رہا کیا کہ ایسی تربیت تھی کہ دونوں کہہ رہے ہیں کہ غلطی میری ہے، آج تو ہم اپنی غلطی کو تسلیم نہیں کرنا چاہتے، اگرچہ غلطی ہو ہمیں ہماری اور ہمیں معلوم بھی ہو کہ یہ غلطی میری ہے، پھر بھی ہم اپنی غلطی کو تسلیم نہیں کرنا چاہتے. کیوں؟ اس لیے کہ ہماری تربیت نہیں ہوئی ہے، اس لیے کہ ہم تربیت، ہمارے بیچ سے تربیت کا فقدان ہے. اور یہ یاد رکھو، علامہ ابن باز رحمت اللہ علیہ، علامہ ابن باز رحمت اللہ علیہ کے شاگردان سے پوچھا گیا کہ علامہ بن باز رحمۃ اللہ علیہ آپ لوگوں کو سب سے پہلے کس چیز کا درس دیتے تھے؟ تو کہتے ہیں لوگ کہ علامہ بن باز رحمۃ اللہ علیہ اپنے زبان سے درس دینے سے پہلے اپنے اعضاء و جوارح سے درس دیتے تھے، اپنے افکار، اپنے خیالات، اپنے نظریات سے درس دیتے تھے، اپنے ساتھ بیٹھے بیٹھے اٹھنے بیٹھنے والے لوگوں کو یہ سکھاتے تھے. ایک مرتبہ ان کا ایک سائق تھا، سائق خاص ان کا، یعنی ان کا خاص ڈرائیور تھا، اس نے کہا میں نے ایک مرتبہ علامہ بن باز رحمۃ اللہ علیہ کا اختبار لینا، امتحان لینے کی کوشش کی. میں جب وہ درس دے کر نکلے مسجد سے تو میں نے ان کو بائیں پیر کی چپل اکرمکم اللہ پیش کر دیا، بائیں پیر کی چپل پیش کر دیا کہ دیکھیں پہنتے ہیں یا نہیں. چپل پہننے میں ابتدا دائیں پیر سے کرنی ہے اور نکالنے میں ابتدا بائیں پیر سے کرنی ہے. علامہ بن باز رحمت اللہ علیہ کو ہم نے بائیں پیر کی چپل دے دیا، علامہ بن باز نے دور کر دیا. میں نے پھر پیش کیا اور میں اس میں یعنی جان بوجھ کر کر رہا تھا، پھر دور کر دیا، پھر میں نے دیا، پھر دور کر دیا. جب میں نے چوتھی مرتبہ ان کو بائیں پیر کی چپل پیش کی تو بائیں پیر کی چپل کو اپنے پیر سے دبا لیا اور دوسرے پیر کی مانگا، داہنے پیر کی، تو پہلے اسے پہنا پھر بائیں پیر والی پہنا. یہ کیا ہے؟ یہ تربیت. لوگوں نے دیکھا، محسوس کیا کہ کیا چیز، دیکھ لیا لوگوں نے. تربیت، تربیت یہی اصل مغز ہے قرآن کا، رمضان کا. ہمارے اسلاف کیسے تھے تربیت قرآن کے ساتھ؟ صرف تین واقعات بیان کر کے اپنی بات کو ختم کرتا ہوں. حضرت سعید بن جبیر رضی اللہ تعالی عنہ رمضان المبارک میں ہر دوسری رات کو قرآن کو ختم کرتے تھے، ہر دوسری رات، یعنی قرآن 15 مرتبہ ختم کرتے تھے ایک روٹین کے مطابق رمضان المبارک میں. جب آخری اشرہ آتا تھا تو اس میں ایک ختم بڑھا لیتے تھے، 15 10 25 25 مرتبہ 30 دن میں قرآن ختم کرتے. اسود بن یزید نخعی ہر 2 رات میں قرآن ختم کرتے تھے. قتادہ رحمت اللہ علیہ غیر رمضان میں ہر 7 دن پر قرآن ختم کرتے تھے، اور جب رمضان آتا تھا تو ہر 3 دن پر ختم کرتے تھے 20 رمضان تک. جب آخری عشرہ آتا تھا تو ہر رات قرآن کو ختم کرتے تھے. امیر المؤمنین فی الحدیث امام بخاری رحمت اللہ علیہ تراویح کی نماز پڑھاتے تھے اپنے شاگردوں کو، اور ہر 3 دن پر قرآن کو ختم کرتے تھے، اور دن میں خود سے پڑھ کر ایک مرتبہ قرآن کو ختم کرتے تھے. اور ہمارے نبی صلی اللہ تعالی وسلم نے عبداللہ بن عمرو بن العاص رضی اللہ تعالی عنہ کو سکھایا تھا کہ آپ ہر مہینے قرآن کو ختم کریے. انہوں نے کہا مجھے اس سے زیادہ طاقت ہے، تو آپ نے 20 دن کہا، پھر 15 دن کہا، پھر 10 دن کہا، پھر ہفتے کہا، یہاں تک کہ 3 دن پر آپ آ کے رک گئے. 3 دن پر قرآن کو ختم کرنا اس سے کم میں نہیں، لیکن یہ عام دن کی بات ہے.
رمضان المبارک میں شرط نہیں ہے، جتنا انسان سادہ پڑھے پڑھ سکتا ہے۔ لیکن ہمارا کیا حال ہے، ہم رمضان المبارک میں بھی مشکل سے ختم کرتے ہیں، مشکل سے۔ کیوں مسلمانوں، کیا قرآن اللہ کا کلام نہیں ہے؟ یا ہمیں اس بات پر یقین نہیں ہے کہ کلام اللہ یہ ہمارے لیے قیامت کے دن شفاعت کرے گا؟ یا ہمیں اس بات پر یقین نہیں ہے کہ اللہ رب العالمین نے جو قرآن ہمیں دیا ہے، جو کتاب ہمیں دیا ہے، وہ اس لیے دیا ہے تاکہ ہم ہدایت حاصل کریں، یا اس لیے دیا ہے کہ ہم سیدھی راہ پر چلتے رہیں؟ ہمیں یہ یقین ہے یا نہیں؟ یقین اگر ہے تو کیسا یقین ہے؟ کیوں ہمارا تعامل قرآن کے ساتھ سوتیلا ہے؟ سوتیلا کیوں ہے ہمارا تعامل؟ یہ لفظ یوں تو استعمال کرنا بالکل غلط ہے، سوتیلا یہ لفظ استعمال کرنا غلط ہے۔ میں نے اسی لیے استعمال کیا ہے کہ تھوڑی سی تنبیہ کر دوں۔ عموماً سوتیلا جب آتا ہے تو انسان سوچتا ہے کہ سوتیلی اولاد کے ساتھ وہ تعامل نہیں کرنا ہے جو اپنی خود کی اولاد کے ساتھ، یعنی ماں باپ ایک ہو وہ خود کی اولاد ہوئی، ماں دوسری ہو باپ دوسرا ہو، یہ سوتیلی اولاد۔ تو کیا سوتیلی اولاد کے ساتھ وہ تعامل نہیں کرنا ہے جو ماں باپ کے اپنی اولاد کے ساتھ کرنا؟ اسی لیے اس لفظ کو استعمال کرنا غلط ہے، لیکن میں نے اسی لیے استعمال کیا کہ ہمارے معاشرے میں جو سوتیلی اولاد کے ساتھ تعامل کیا جاتا ہے وہ کیسا ہے؟ مسلمانوں، یہ ساری چیزیں تربیت، ہمارے بیچ سے تربیت کا فقدان ہے۔ ہم نے تربیت کو بھلا دیا، ہم نے وہ چیزیں بھلا دی ہے جو اسلام لے کر آیا ہے، ہم نے وہ تعلیمات کو ترک کر دیا ہے جو مقصد ہے ہماری، ہمارے دین کا، ہماری شریعت کا، ہمارے اسلام کا، ہمارے مذہب کا۔ اسلام ہمارا دین ہے اور ہم مسلمان ہیں، یہ ہم کہنے میں فخر محسوس کرتے ہیں، تو ہم اس کو اپنانے میں فخر کیوں نہیں محسوس کرتے؟ کوئی ٹوپی لگا کر کہیں جانا نہیں چاہتا، کوئی داڑھی رکھ کر کہیں جانا نہیں چاہتا، برا لگتا ہے۔ کیوں لگتا ہے برا؟ کوئی چلا آتا ہے کبھی کبھار ہوٹلوں میں، کبھی بڑی بڑی پارٹیاں جب ہوتی ہیں اس میں کوئی داڑھی والا ٹوپی والا آ جاتا ہے تو لوگ ناک بھاؤں چڑھا کر سوچتے ہیں کہ کوئی آ گیا بیوقوف۔ کبھی ہم نے غور کیا کہ ہمارا تعامل خود کے ساتھ کیسا ہے؟ ہم مسلمان تو کہتے ہیں خود کو، لیکن سچ میں ہم مسلمان ہیں؟ ہیں مسلمان ہم؟ کیوں تعامل ہے ہمارا ایسا اپنے ساتھ؟ اللہ رب العالمین کے لیے اللہ کے بندوں، دین کو سمجھو، دین پر سمجھ کر عمل کرو۔ اللہ رب العالمین ہمیں کہنے اور سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ الہ العالمین تو ہماری اس مجلس کو مبارک بنا دے، ہماری دعاؤں کو قبول فرما لے، ہمارے اس بیٹھنے کو قبول فرما لے۔ الہ العالمین ہم تیرے بندے ہیں، ہم سب کو معاف کر دے، اپنا برگزیدہ بندہ بنا لے، اپنے نبی محمد صلی اللہ تعالی وسلم کی سچی تعلیمات پر عمل کرنے والا بنا دے۔ الہ العالمین ہم سب کو معاف کر دے، ہم تیرے بندے ہیں، مجبور ہیں۔ الہ العالمین تو اپنے رحم و کرم سے ہم سب کو بے نیاز کر دے، ہر قسم کے فتنوں سے محفوظ رکھ، ہر قسم کی پریشانیوں سے محفوظ رکھ، ہر قسم کی آزمائشوں سے محفوظ رکھ۔ الہ العالمین ہمارے ایمان میں وہ قوت نہیں کہ تیری آزمائشوں پر کھڑے اتر سکیں۔ الہ العالمین ہر قسم کی آزمائشوں سے محفوظ رکھ۔ الہ العالمین جب تک اس دار فانی میں زندہ رکھ، اپنا بندہ بنا کر زندہ رکھ۔ الہ العالمین اپنے آگے جھکنے والا، اپنے آپ سے حاجات کو طلب کرنے والا بنا کر رکھ۔ الہ العالمین ہم مجبور ہیں، محتاج ہیں، الہ العالمین تو ہم سب کو معاف کر دے۔ ہم میں سے جو لوگ بے روزگار ہیں ان کو روزگار والا بنا دے۔ الہ العالمین ہم میں سے جو لوگ روزگار والے ہیں ان کے روزگار میں برکت عطا فرما۔ الہ العالمین تو ہمارے والدین کو صحت و عافیت والی زندگی عطا فرما، ان کی زندگیوں میں برکت عطا فرما۔ ہمارے والدین صحت و عافیت کے ساتھ
برکت والی زندگی عطا فرما. الہ العالمین ہم میں سے جن کے والدین بیمار ہیں یا ان میں سے کوئی ایک, تو ان کو شفاء کامل عاجل عطا فرما. ہم میں سے جن کے والدین اس دنیا سے جا چکے ہیں یا ان میں سے کوئی ایک, الہ العالمین تو ان کی قبروں کو نور سے بھر دے, ان کی قبروں کو تحت نظر وسیع کر دے, ان کی قبروں کو جنت کی کیاری بنا دے. الہ العالمین ہم تیرے بندے ہیں, ہم سب کو معاف کر دے, ہمارے اساتذہ کو معاف کر دے, ان میں سے جو لوگ زندہ ہیں الہ العالمین تو ان کی زندگیوں میں برکت عطا فرما. الہ العالمین ہمارے اساتذہ کی کوششوں کو جو انہوں نے ہمارے ہمیں سکھانے میں پڑھانے میں کیا ہے قبول فرما لے, ان کے لیے نجات کا سبب بنا دے. الہ العالمین ہمارے جو اساتذہ اس دنیا سے جا چکے ہیں الہ العالمین تو نے کروٹ کروٹ جنت عطا فرما. الہ العالمین ہم تیرے بندے ہیں, مجبور ہیں, محتاج ہیں, تو غنی ہے, بے نیاز ہے, اپنے فضل و کرم سے نواز دے. الہ العالمین ہمارے گناہوں کی وجہ سے ہمیں اپنی رحمتوں سے محروم نہ کر, ہم تیرے بندے ہیں. الہ العالمین تیرے آگے ہاتھ اٹھائے اپنے خالی دامنوں کو لے کر بیٹھے ہیں, ہمارے ساتھ وہ معاملہ نہ کر جن کے ہم اہل ہیں, وہ معاملہ کر جس کا تو اہل ہے. الہ العالمین ہمارے ذمہ داران کو جزائے خیر سے نواز. الہ العالمین جن لوگوں نے اس پروگرام کو کرنے کے لیے سعی اور کوشش کی ہے الہ العالمین تو ان کی کوششوں کو قبول فرما لے, اس کے لیے نجات کا سبب بنا دے. الہ العالمین ہم تیرے بندے ہیں, ہم سب تیرے بندے ہیں, ان لوگوں میں سے بنا دے الہ العالمین جو جنت میں بلا حساب و کتاب کے داخل ہوں گے. الہ العالمین تو ہماری زندگیوں کو مبارک بنا دے, جب تک اس دار فانی میں زندہ رکھ, اسلام پر عقیدہ توحید کے ساتھ زندہ رکھ, حلال رزق عطا فرما, حرام سے دور رکھ, اور جو ہمارے خاتمہ کا وقت آئے تو خاتمہ بالخیر ہو, زبان سے جو آخری کلمہ نکلے وہ لا الہ الا اللہ ہو, اور الہ العالمین حسن خاتمہ نصیب ہو, اور ہمارا حشر و نشر اپنے نبی محمد صلی اللہ تعالی وسلم کے ساتھ فرما. آمین یا رب العالمین, وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین.